نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Surah At-Taubah Bara'atum minallahi wa rasulihi Bira'at hai Bizari ka ilan hai La ta'aluki ka ilan hai Min se Allah اور Allah کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کن کی طرف؟ الَّذِينَ طرف ان لوگوں کے جنہوں نے آحَدْتُمْ عہد کیا تم سے مِنَ الْمُشْرِقِينَ مشرکوں میں سے فَسِّحُ سیاحت سے ہے سیاحت میں انسان کیا کرتا ہے چلتا پھرتا ہے پس تم چلو پھرو پس تم چلو پھرو فی الارضی زمین میں اربعتا چار اشہرن مہینے پس چلو پھرو زمین میں چار مہینے وعلمو اور جان لو انکم کے بے شک تم غیرو سوائے علاوہ معجز اللہ عاجز کرنے والے ہرانے والے اللہ کو وَأَنَّ اللَّهَ اور کہ بے شک اللہ مُخْزِ الْكَافِرِينَ رسوا کرنے والا ہے کافروں کو خوزایا خزیون زلت رسوائی وآذانن اور اعلان ہے اناؤنسمنٹ ہے اعلان ہے من اللہ ورسولہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے الی الناس طرف لوگوں کے یوم الحج الاکبری دن حج اکبر کے یا دن سب سے بڑے حج کے اکبر روٹ ورڈ کیا ہے کاف با را ان اللہ کہ بے شک اللہ بریون بری ہے بیزار ہے من المشرکین مشرکوں سے ورسولہو اور اس کا رسول یعنی اللہ بھی بیزار ہے اللہ بھی بری ذمہ ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی فَإِن تُوبْتُمْ پس اگر توبہ کر لو تم فَهُوَا خَيْرُ لَكُمْ پس وہ بہتر ہے واسطے تمہارے وَإِن تَوَلَّئِتُمْ اور اگر پھر گئے تم فَعْلَمُوا پس جان لو أَنَّكُمْ کہ بے شک تم غیر معجز اللہ غیر نہیں ہو معجز اللہ ہی عاجز کرنے والے ہرانے والے مات دینے والے اللہ کو وبشر الذین کفروا بشر باشین را اردو کا لفظ کیا ہے بشارت بشارت کس کو کہتے ہیں خوشخبری کو اور خوشخبری دے دو کن کو ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا کافروں کو خوشخبری کس چیز کی میعذاب نلیم ہاں ایک جیسے ٹیڑے طریقے سے جا رہے ہیں نا ساتھ ایک عذاب دردناک اِلَّا لَزِينَ سوائے مگر وہ لوگ جنہوں نے آحد تم احد کیا تم سے من المشرقین مشرقوں میں سے سمہ پھر لَمْ يُقِسُقُمْ نُن قَوْفْ سُوَد کمی کرنا گھٹانا
تھوڑا کرنا نقص عیب اسی سے ہی ہے پھر نہیں وہ کمی کرتے تم سے پھر سما پھر لم ينقصوکم نہیں وہ کمی کرتے تم سے شیئن کچھ وَلَمْ يُظَاهِرُ عَلَيْكُمْ اور نہیں وہ چڑھائی کرتے زواد ہا را پشت اور پیٹ کو کہتے ہیں نا نہیں وہ چڑھائی کرتے یا نہیں وہ پشت پناہی کرتے اوپر تمہارے احدن کسی ایک کی فَأَتِّمُّ بس اچھی طرح سے پورا کرو بس تم تمام کرو تم پورا کرو الیہم طرف ان کے عہدہم عہد وعدے پیکٹس معاہدے ان کے کب تک پورا کریں الی مدتہم طرف ان کی مدت کے ان اللہ بشک اللہ یحب المتقین وہ محبت کرتا ہے تقویٰ کرنے والوں سے فَإِذَا سَلَحَا بس جب گزر جائیں نکل جائیں بس جب سین لام خوا سلحا گزر جائیں نکل جائیں اشہرو حرمو مہینے حرام شین حارا شہر اشہر اس کی جمع بس جب نکل جائیں مہینے حرام فَاقْتُلُو کس کا حکم دیا جا رہا ہے قوف تا لام بس تم قتل کرو بس تم قتل کرو کن کو المشرکین مشرکوں کو حیث وجد تمہم جہاں پاؤ تم ان کو بس جب نکل جائیں مہینے حرام کیے ہوئے بس تم قتل کرو مشرکوں کو جہاں تم پاؤ ان کو وَحُزُوهُمْ اور پکڑو ان کو وَحْصُرُوهُمْ حَاصَوَدْرَا گھیرنا حصار بھی اسی سے اور گھیرو ان کو قتل کرو مشرکوں کو جہاں تم پاؤ ان کو اور پکڑو ان کو اور گھیرو ان کو وَقْعُدُوا لَهُمْ اور تم بیٹھو واسطے ان کے قَوَفْ عین دال اور تم بیٹھو لہم واسطے ان کے قل نمر سودن ہر ایک گھات پر پناہ کی جگہ یعنی چھپ کے گھات لگا کے بیٹھو ہر جگہ پہ کونے پہ گلی کے ہر کونے پہ جگہوں پہ چھپ چھپ کے بیٹھو گھات لگا کے بیٹھو کہ ان کو گھات لگا کے پکڑو مشرکوں کو مت پریشان ہو بھی تفسیر آپ کو سمجھا دے گی فائن تابو بس اگر وہ توبہ کر لیں یعنی مشرکوں کے ساتھ یہ معاملہ کرو ان کو پکڑو ان کو گھات لگا کے بیٹھو اور پھر ان کو گھیرو پھر گھیر گھار کے جب تمہیں پکڑ مل جائیں یہ مشرک پھر ان کو قتل کر دو فائن تابو بس اگر وہ توبہ کر لیں وَأَقَامُ الصَّلَاةَ کیسے پتا چلے گا توبہ کر لیے وہ نماز قائم کریں وَآتُ الزَّكَاةَ اور وہ دیں زکات فَخَلُّ بس چھوڑ دو سَبِيلَهُمْ راستہ ان کا بس اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور وہ زکاة دیں بس تم چھوڑ دو راستہ ان کا اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ بے شک اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اور اگر احدن کوئی ایک اور اگر احدن کوئی ایک من المشرکین مشرکوں میں سے استجارہ کا پناہ مانگے کاف زبر کا تجھ سے پناہ طلب کرے پناہ مانگے تجھ سے فَأَجِّرْهُ حمزہ جیم را پناہ مانگنا پناہ دینا پناہ شیلٹر سیکیورٹی پناہ مانگے کاف زبر کا تجھ سے فَأَجِّرْهُ
پس پناہ دے دو ہو کس کو کس کو اس نے جس نے تم سے پناہ مانگی یہاں پہ ہو کی ضمیر اس پناہ مانگنے والی کی طرف جا رہی ہے اور اگر کوئی ایک مشرکوں میں سے پناہ مانگے تجھ سے پس تم پناہ دے دو اس کو حتی یہاں تک کہ یسمع وہ سن لے سین میم عین سمعت کلام اللہ کلام اللہ کا سما پھر ابلیعہو پہنچا دو اس کو روٹ ورڈ کیا ہوگا ابلیعہ امر ہے واحد کو با لام غین اردو کے لفظ تبلیغ مبلغ ابلاغ پھر تم پہنچا دو اس کو مأمناہو امن کی جگہ ہو اس کی امن اور اس سے پہلے میم اسم ظرف ہے امن کی جگہ امن کا وقت امن کی جگہ ہو اس کی کیوں ایسا کیوں کریں ذالکہ یہ بی انہم سات کے بے شک وہ قومن ایک قوم ہے لا یعلمون نہیں وہ جانتے کیفا کس طرح یکونو وہ ہو سکتا ہے للمشرکین واسطے مشرکوں کے احدن کوئی عہد عند اللہ پاس اللہ کے وعند رسولہ اور پاس اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الا الذین عاہدتم سوائے وہ لوگ جن سے عہد کیا تم نے عند المسجد الحرام پاس مسجد حرام کے کس طرح وہ ہو سکتا ہے واسطے مشرکوں کے کوئی عہد پاس اللہ اور پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سوائے یا مگر وہ لوگ جن سے عہد کیا تم نے عند المسجد الحرام مسجد حرام کے پاس فما استقاموا لکم پس اگر وہ قائم رہیں واسطے تمہارے پس اگر وہ قائم رہیں جمے رہیں لکم واسطے تمہارے فاستقیموا لہم پس تم قائم رہو تم بھی جمع رہو لہم واسطے ان کے یعنی اگر وہ اپنے عہد پر پابندی کرتے ہیں تو پھر تم بھی اپنے عہد پر پابندی کرو ان اللہ یحب المتقین بے شک اللہ محبت کرتا ہے تقویٰ کرنے والوں سے متقین کا روٹ ورڈ واو قاف یا کیفا کس طرح وعیا سہرو اگر وہ غلبہ پالے زوادھارا گھوڑے کی پشت پر جب بیٹھ جاتا ہے کوئی تو کیا کرتا ہے اس کے اوپر غلبہ پال لیتے ہیں نا کس طرح کہ نہیں how is it possible مطلب تم ان کے ساتھ عہد رکھ کیسے سکتے ہو یہ ہے کیسے ممکن ان کی حال تو یہ ہے سرو اگر وہ غلبہ پالے علیکم اوپر تمہارے لا یرقبو نہیں وہ لحاظ کریں گے فیکم بیش تمہارے اِلَّا وَلَا ذِمَّا کسی عہد کا اور نہ قرابت کا نہیں وہ لحاظ کریں گے نہیں وہ پاس رکھیں گے فیکم بیش تمہارے اِلَّا کسی عہد کا وَلَا اور نہ ذِمَّتًا کوئی قرابت کوئی رشتہ اور واقعی یہود ہنود نصارہ جب مسلمانوں کے اوپر قبضہ پا لیتے ہیں تو پھر وہ کوئی عہدہ تو نہیں دیکھتے صدام کے ساتھ کیا حال کیا تھا انہوں نے دیکھا تھا کہ یہ عراق کا پریزیڈنٹ ہے یہی کہہ رہا ہے قرآن یرزونکم وہ راضی کرتے ہیں تم کو بی افواہہم ساتھ ان کے منہوں کے وطعبا اور وہ انکار کرتا ہے حمزہ با یا قلوبهم دل ان کے وَأَكْثَرُهُمْ اور ان کے اکثر کیسے ہیں فاسقون فسق کرنے والے نافرمانی سرکشی کرنے والے یہ نافرمان کیا کرتے ہیں اشتراؤ انہوں نے سودا کر لیا ہے شین را یا خریدنا بیچنا
उन्होंने सौदा कर लिया है बी आयातिल्लाही साथ अल्लाह की आयात के समनन कलीलन कीमत थोड़ी सा मीम नून समन कहते हैं कीमत को समीना कहते हैं कीमती चीज को एक्सपेंसिव आर्टिकल कलीलन का रूट वर्ड कॉफ लाम लाम फसद्दू पस तुम रोक पस वो रोकते हैं उन्होंने सौदा कर लिया है साथ अल्लाह की आयात का थोड़ी कीमत पस वो रोकते हैं अन सबीली ही उसके रास्ते से इन्हम बेशक वो सा बुरा है माँ जो कानू वो है या अमलून वो अमल करते हैं ला या रुकुबूना नहीं वो लिहाज करते नहीं वो परहेज करते पास रखते फी मुमिनिन मोमिनों में इल्ला वला जिम्मा किसी उहदे का और ना कराबतदारी का उलाएका हुमुल मुक्तदून यही वो लोग हैं वो ज्यादती करने वाले हद से बढ़ने वाले फइन ताबू ये ज्यादती करने वाले भी अगर वो क्या कर लें बस अगर वो तौबा कर लें वो अकामु सलात व आतु ज़कात और वो कायम करें नमाज और वो दें ज़कात फइह्वानुकुम बस भाई हैं तुम्हारे फिद दीन बीच दीन के वनुफत्तिलु आयाति और हम फेर फेर के बयान करते हैं निशानियां और हम कहां से आ रहे हैं नून से और हम फासौदलाम और हम फेर फेर कर बार बार दोरा दोरा कर बयान करते हैं अल आयाति निशानियां लिकौमी आलमून वास्ते कौम के वो जानते हैं वो इल्म रखते हैं वो इन ना कसू और अगर वो तोड़ दें नून का सा और अगर वो तोड़ दें ऐमान हम कस्मे उनकी मिम बादी अहदिहिम से बाद उनके अहद के वो तो और वो ताना दें और वो तान करें ताना दें फी दीन कुम बीच तुम्हारे दीन के फ़क़ातिलू बस तुम लड़ाई करो अलिफ है ना बीच में कत्ल करो नहीं है यहाँ पे लड़ाई करो है बस तुम लड़ाई करो आइम्मतल कुफ्री इमामों से सरदारों से लीडरों से काफरों के इन्नाहुम बेशक वो ला ईमान लहुम नहीं कसम नहीं वादा वास्ते उनके और लड़ाई क्यों करो ला लहुम या ताहून ताके या शायद वो बाज आ जाए अला तो कातिलूना क्या नहीं तुम लड़ाई करोगे सवाल ये अंदाज है अला क्या नहीं तो कातिलूना तुम किताल तुम लड़ाई करोगे काउमन किस कौम से नकसू उन्होंने तोड़ दिया मनसूख कर दिया तोड़ दिया ऐमानुहुम उनकी कस्मों को वहम्मु और उन्होंने इरादा किया हामीम मीम उर्दू में कौन सा लफ्ज है इरादा कौन करता है जिसमें क्या होती है हिम्मत हाँ आप समझ आया हिम्मत का मतलब वहम्मू और उन्होंने इरादा किया बेइख्राज रसूली साथ निकालना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहम और वो बदाउकुम आगाज किया तुमसे इब्तिदा किया तुमसे अव्वला मर्रा पहली बार यानी जुल्म और ज्यादती का आगाज इन्होंने किया था पहली दफा अतख्शौनहुम क्या तुम डरते हो उनसे खाशीनिया क्या तुम डरते हो इनसे फल्लाहु फसल्ला अहक्कु ज्यादा हकदार है अंतख्शाहु ये कि तुम डरो उससे
کس سے؟ یہاں پہ ہاں کی ضمیر کس کی طرف ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف. بس اللہ زیادہ حقدار ہے کہ تم ڈرو اس سے, ان کن تم مومنین, اگر ہو تم ایمان لانے والے. قاتلوہم, لڑو ان سے. قتل کرو ان سے یا لڑو ان سے؟ لڑو ان سے. یعذبہم اللہ, وہ عذاب دے گا ان کو اللہ. تم لڑو ان سے فعل امر ہے جمع کو, وہ عذاب دے گا ان کو اللہ. بی ایدی کم, ساتھ تمہارے ہاتھوں کے. ویحزیہم, اور وہ خوزالیہ, وہ رسوا کر دے گا ان کو, وہ ذلیل کرے گا رسوا کرے گا ان کو. وینصرکم, اور وہ مدد کرے گا تمہاری. علیہم, اوپر ان کے. ویشفی, اور وہ ٹھنڈا کر دے گا, اور وہ ٹھنڈا کرے گا صدور, سینوں کو. قوم مؤمنین, مومن قوم کے, اور وہ سینہ ٹھنڈا کرے گا سینوں کو مومن قوم کے. ویذہب, اور وہ لے جائے گا, وہ دور کر دے گا. غیظ قلوبہم, غصہ جلن ان کے دلوں کا. اور وہ لے جائے گا, وہ دور کر دے گا غصہ یا جلن, غیظ و غضب ہوتا ہے نا جلن, ان کے دلوں کا. ویتوب اللہ علی من یشاء, اور وہ توبہ قبول کرے گا یا وہ متوجہ ہوگا اللہ اوپر جس کے وہ چاہے گا. واللہ, اور اللہ حکیم, جاننے والا, حکمت والا ہے. ام کیا حسیب تم, گمان کیا تم نے, کیا گمان کرتے ہو تم. ان تو ترکو, یہ کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے. تا را کاف, کیا گمان کرتے ہو تم, کیا خیال ہے تمہارا, یہ کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے. ولما یعلم اللہ الذین جاہدوا, ولما, اور حالانکہ نہیں. یعلم اللہ, وہ جانا اللہ نے, اور حالانکہ نہیں, وہ جانا اللہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے جہاد کیا. منکم, تم میں سے. ولم یتخذوا, اور نہیں وہ پکڑے. اور نہیں وہ پکڑتے, وہ نہیں بناتے. من دون اللہ, ہی سے سوائے اللہ کے. ولا رسول ہی, اور اس کے رسول کے. ولا المؤمنین, اور نہ مومن. ولی جا, دلی دوست. واو لام جیم, تولج اللیل فی النہار, کیا مطلب ہے؟ تو داخل کرتا ہے رات کو دن میں, ہے نا, پیچھے پڑا ہے نا. تخرج الحی من المیت, مردہ میں سے زندہ کو نکالتا ہے, دن کو رات میں داخل کرتا ہے. واو لام جیم, میں نے آپ کو بتایا تھا اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, کسی چیز کا ایک تنگ سی جگہ میں داخل کیا جانا, چھوٹا سا سوراخ ہو تو کسی چیز کو پش کر کے ٹھونس کے اس کے اندر داخل کیا جانا. ولیجہ کہتے ہیں اس دوست کو جس کی محبت دل کے اندر ٹھونس ٹھونس کے, بہت زیادہ دبا دبا کے, رچ بس کے گھسائی ہوئی ہو. ولیجہ, دلی گہرا دوست, بہت زیادہ جس کی محبت دل میں گھسا دی ہو, ڈال دی ہو. اور نہیں وہ پکڑتے سے سوائے اللہ کی, اور نہ اس کے رسول کی, اور نہ مومنوں سے کوئی. ولیجہ یعنی کوئی گہرا دوست, کوئی دلی دوست. واللہ خبیر بما تعملون, اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبر رکھنے والا ہے. ما کانا, نہیں وہ ہے. للمشرکین, واسطے مشرکوں کے. مشرک
روٹ ورڈ کیا ہوگا شین را قاف مشرک شرک کرنے والا مشرکین مشرک کی جمع نہیں وہ ہے واسطے مشرکوں کے ایعمرو عین میم را یہ کہ وہ آباد کریں جب ہم عمارتیں تعمیر کرتے ہیں یا گھر تعمیر کرتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں بستیوں کی آبادی کا ذریعہ بنتے ہیں نا ٹھیک ہے یہ کہ وہ آباد کریں نہیں وہ ہے واسطے مشرکوں کے یہ کہ وہ آباد کریں مساجد اللہ مسجدوں کو اللہ کی اب بریکٹ میں لکھیں یہ کہ وہ مجاور بنے اللہ کی مسجدوں کے آباد کریں کا مطلب با محاورہ میں ہوگا یہ کہ وہ مجاور بنے کیئر ٹیکرز بنے شاہدین گواہی دینے والے علی اوپر انفسہم ان کی جانوں ان کی نفسوں کے بالکفری ساتھ کفر کے یعنی اپنی جانوں پر کفر کی گواہی دے رہے ہیں اور شرک کر رہے ہیں تو وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ مسجدوں کے مجاور بنے یا مسجدوں کے آبادگار بنے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں حابی طوط حابا طوط ضائع ہو جانا ویسٹ ہو جانا یہی وہ لوگ ہیں ضائع ہو گئے اعمالہم عملون کے جب عمل ضائع ہو جائیں گے تو پھر انجام کیا ہوگا وفی الناری ہم خالدون اور وہ بھی جاگ میں خالدون قوم لام دال خلد کہتے ہیں ہمیشگی کو خالد ہمیشہ رہنے والا خالدون اس کی جمع خالدین اور خالدون دو جمع کی شکل ہیں انما بے شک صرف یعمرو وہ آباد کرتے ہیں یا وہ آباد کریں گے مساجد اللہ مسجدوں کو اللہ کی من آمن باللہ جو ایمان لاتا ہے ساتھ اللہ کے والیوم الآخری اور آخرت کا دن وقام الصلاة اب قائم کریں نماز وآت الزکاة اور وہ دے زکاة ولم یخش الا اللہ اور نہ وہ ڈرے خوشین یا اور نہ وہ ڈرے سوائے اللہ کے یعنی مسجدوں کے آباد کر تو ایسے ہی لوگ ہونے چاہیں گے جو نماز پڑھیں ایمان لائیں زکاة دیں اللہ کے علاوہ کسی سے نہ ڈریں فعسا پس ممکن ہے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں اَن يَكُونَ مِنَ الْمُحْتَدِينَ یہ کہ وہ ہو جائیں ہدایت پانے والوں میں سے آ کیا جعل تم بنا لیا ہے تم نے کیا بنا لیا ہے تم نے سقایت الحاجی سکھایا پانی پلانا سکھا کون ہوتا ہے جو پانی پلاتا ہے کیا بنا لیا ہے تم نے پانی پلانا حاجیوں کا وَعِمَارَةَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اور آباد کرنا اور آباد کرنا عَيْن مِمْرَا مسجد حرام کا کمن طرح جو آمن باللہ والیوم الآخر جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر وجاہد فی سبیلہ اور وہ کوشش کرے اللہ کے راستے میں لا یستوون نہیں وہ برابر عند اللہ پاس اللہ کے واللہ اور اللہ لا یہد القوم الظالمین نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو الذین وہ لوگ جو آمنو جو ایمان لائے وہاجروا اور انہوں نے ہجرت کی وجاہدوا فی سبیل اللہ اور انہوں نے جہاد کیا اللہ کے راستے میں کیسے کیا بی اموالہم ساتھ ان کے مالوں کے وانفسہم اور ان کے نفسوں کے اعظم درجات عند اللہ سب سے بڑے ہیں درجات اعظم بہت بڑے ہیں سب سے بڑے ہیں درجات
پاس اللہ کے وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ اور یہی وہ لوگ کامیاب ہونے والے ہیں فازا یا فازو کامیابی ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ پڑھا نا پیچھے یہ لوگ جو کامیاب ان کو کیا کرو يُبَشِّرُهُمْ وہ خوشخبری دیتا ہے ان کو رَبُّهُمْ ان کا رب بِرَحْمَتِ مِنْهُ ساتھ ایک رحمت اس سے ساتھ ایک رحمت منہو اس سے وَرِضْوَانٍ وَرِضَمَنْدِ وَجَنَّاتٍ اور باغات لَهُمْ واسطے ان کے فِيهَا اس میں نعیم مقیم نعمتیں ہیں قائم رہنے والی خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہنے والے خالامدال بیچ اس کے کس کے جنت نعیم مقیم ابدا ہمیشہ ہمیشہ ان اللہ بشک اللہ عندہ اجر عظیم پاس اس کے اجر ہے بہت بڑا یا ایوہ الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تتخذو نہ تم پکڑو خو ذال واو خزو زینتکم پکڑو تمہاری زینتوں کو نہ تم پکڑو نہ تم بناو آباءکم تمہارے باپوں کو و اخوانکم اور تمہارے بھائیوں کو اولیاء ولی ان استحب الکفر اگر وہ کیا کریں اگر وہ محبوب رکھیں اگر وہ محبوب رکھیں اگر وہ پسند کریں کفر کو علی الایمان اوپر ایمان کے یعنی اگر تمہارے اپنے باپ اور بھائی بھی کفر کی حالت کو ایمان کی حالت پر پسند رکھیں تو ان کو اپنا ولی نہ بناؤ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ اور جو کوئی وہ ولی بنائے گا ان کو مِنْكُمْ تُمْ مِنْ سِ فَأُولَائِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ پس یہی لوگ وہ ظالم ہیں قُلْ کہہ دیجئے اِنْ كَانَا اگر وہ ہیں آباؤکم باپ دادا تمہارے وَأَبْنَاؤکم اور بیٹے تمہارے وَإِخْوَانُكُمْ اور بھائی تمہارے وَأَزْوَاجُكُمْ اور بیویاں تمہاری یا ازواج تمہارے وَعَشِّرَاتُكُمْ اور رشتہ دار تمہارے وَأَمْوَالُنِ قَتَرَفْتُمُوحَا اور مال تم کماتے ہو تم ارن کرتے ہو تم کماتے ہو ہاں اس کو اور رشتہ دار تمہارے اور مال تم کماتے ہو اس کو وَتِجَارَتُن اور کچھ تجارتیں تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا تم ڈرتے ہو کاف سین دال بند ہو جانا فلاپ کر جانا کلیپس کر جانا تم ڈرتے ہو بند ہونے سے اس کے کس کے تجارت کے اور کچھ تجارت یا ایک تجارت تم ڈرتے ہو بند ہونے سے ماند پڑنے سے ہلکے ہونے سے اس کے ومساکنو اور گھر مساکن سکونت کی جگہ ترزونہا وہ اچھے لگتے ہیں تم پسند کرتے ہو اس کو تم راضی ہوتے ہو اس سے احب علیکم زیادہ محبوب ہیں طرف تمہارے ایک لسٹ بتائی اللہ نے اپنی محبتوں کا پیمانہ چیک کرو یہ چیزیں اگر تمہیں اللہ سے زیادہ محبوب ہیں احب علیکم زیادہ محبوب ہیں طرف تمہارے من اللہ ورسولہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وَجِحَادٍ فِي سَبِيلِهِ
اور کسی جہاد میں اس کے راستے سے فَتَرَبَّصُوا رَعْبَ صَعْد انتظار کرنا بس تم انتظار کرو ویٹ کرو کب تک کریں حتی یہاں تک کہ یعطی اللہ بِأَمْرِهِ وہ لے آئے اللہ ساتھ فیصلہ ساتھ حکم اس کا ایک فیصلہ اس نے بتا دیا وَاللَّهُ لَا يَحْدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ اور اللہ نہیں وہ ہدایت دیتا فاسق قوم کو اللہم لا تجعلنا منہم صدق اللہ العظیم آمین ثم آمین